फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब बाखैर आफियत होंगे। तो दोस्तों, ये चैप्टर हमारा होने वाला है क्लास 12 का उर्दू से चैप्टर 13 है, जो कि हम इस पर गौर व फिक्र करेंगे और देखेंगे कि कैसे कैसे सवालात चैप्टर 13 में बन सकते हैं। और ये चैप्टर जो है ख़त से मुताल्लिक़ है। जो शामिल निसाब में जो ख़त है, हमारे निसाब में जो किताब है उसमें जो ख़त है उसी पर आज सवाल और जवाब होंगे। और कुछ अदर भी हो सकते हैं, ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ ख़त ही पर होंगे, बल्कि अदर भी हो सकते हैं सवाल और जवाब। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं चैप्टर 13 में कैसे कैसे सवालात इसमें बन सकते हैं और कैसे कैसे सवालात एग्ज़ाम हॉल में लिए जा सकते हैं। तो दोस्तों, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब लास्ट तक बने रहें ताकि आप इस चैप्टर से मुस्तफ़ीज़ हो सकें और मुकम्मल तरीके से अपनी तैयारी कर सकें। तो दोस्तों, उन नाज़रीन से रिक्वेस्ट है सवालों की तरफ बढ़ने से पहले कि जो नाज़रीन अब तक सब्सक्राइब ना किए हों तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और उसके बाद बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन चैप्टर वाइज चैप्टर पहुंचता रहे। और हो सके तो अपने दोस्तों अहबाब तक ज़रूर शेयर कर दें ताकि वो भी इस चैप्टर से मुस्तफ़ीज़ हो सकें और अपनी तैयारियों को मुकम्मल कर सकें। तो चलिए साथियों, सवाल नंबर 1 इसमें पूछा गया दोस्तों कि दर्ज झेल में हालांकि का माना क्या होगा, कलम बंद करें। ये जो हालांकि है दोस्तों, ये क्या होगा? ये तो हमारे समझ से फ़ारसी लफ्ज़ है और ये फ़ारसी ही लफ्ज़ है, ठीक है। हालांकि का माना क्या होगा? ऑप्शन ए जहाँ तक, ऑप्शन बी जैसा के, ऑप्शन सी वैसी चीज़, ऑप्शन डी वैसा के। तो दोस्तों, ये लफ्ज़ जो है हालांकि, ये तो फ़ारसी लफ्ज़ है हालांकि, ठीक है। तो सवाल नंबर 1 का हमारा करेक्ट आंसर होगा कि हालांकि जो फ़ारसी लफ्ज़ है इसका माना क्या होगा। हम अक्सर जगहों पर, अक्सर किताबों में पढ़ते आते हैं, कहानियों में, अफसाना में, हालांकि, और किसी इंसान की ज़बान से, पढ़े लिखे इंसान की ज़बान से ये बात भी आया होती है कि हालांकि। तो हालांकि मतलब होता है दोस्तों जैसा के, ठीक है। जैसा कि होता है तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सवाल नंबर 1 का। सवाल नंबर 2 में पूछा गया 16वीं सदी में कौन बादशाह था जो डाकिया तंजीम कायम किया। डाकिया है ना, डाक पोस्ट वो वाला, ये डाकिया मतलब डकैती वाला डाकिया नहीं, बल्कि डाकिया है ये पोस्ट वो लेटर वाला, ठीक है। कि 16वीं सदी में कौन बादशाह था जो डाकिया तंजीम कायम किया, मुंतखब करें, यानी कि 16वीं सदी में कोई ऐसा बादशाह होंगे जो डाक पोस्ट का तंजीम जो है, डाक भेजना, पहुंचाना, लाना, यहाँ से वहाँ मुंतकिल करना, ये अंजाम दिए थे। तो कौन थे? ऑप्शन ए अकबर बादशाह, ऑप्शन बी हुमायूं बादशाह, ऑप्शन सी औरंगज़ेब बादशाह, ऑप्शन डी शेर शाह सूरी। तो दोस्तों, सवाल नंबर 2 का हमारा करेक्ट आंसर होगा कि 16वीं सदी में वो बादशाह जो थे वो शेर शाह सूरी थे, 16वीं सदी के। तो 16वीं सदी में जो शेर शाह सूरी रहमतुल्लाह अलैह थे, तो वही डाकिया तंजीम कायम किए थे। तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों सवाल नंबर 2 का। सवाल नंबर 3 में पूछा गया कि दर्ज झेल में ख़त क्या है, मुताले के मुताबिक दर्ज करें। यह ख़त जो है, यह ख़त क्या है, ख़त क्या है, मुताले के मुताबिक दर्ज करें। दोस्तों, ये सवाल जो है ख़त क्या है, इससे बहुत सारे ऑप्शन आ सकते हैं। ख़त क्या है, किस चीज़ के बारे में मुझे, ख़त के बारे में, ख़त क्या है, ख़त एक तरह का लेटर है ना, पैगाम है, इस बारे में पूछ रहा है, या ख़त मतलब लफ्ज़ी माना है, क्या है ये। तो हम ऑप्शन देखते हैं और पता करते हैं कि यह ख़त किसके बारे में पूछा जा रहा है, कि ख़त क्या है। ऑप्शन ए ख़त दरख्वास्त है, ऑप्शन बी खैरियत की तरसील है, ऑप्शन सी मिलने का आला है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, इसमें पूछा गया कि ख़त क्या है, ठीक है। तो दोस्तों, सवाल नंबर 3 का हमारा करेक्ट आंसर होगा कि ख़त जो है ये दरख्वास्त नहीं बल्कि खैरियत की तरसील है। खैरियत की तरसील मतलब खैरियत पुरसी। हम यहाँ पर हैं, हम बिहार में हैं और महाराष्ट्र में अगर हम ख़त लिखना चाहें तो पहले के ज़माने में 16वीं सदी में, तो उस वक्त टेलीफोन, टेलीविज़न, आईफोन, ये सब फ़ोन वगैरह नहीं थे, सिम वगैरह नहीं थे। तो क्या था, ख़त के ज़रिए से खैरियत तरसील की जाती है। तरसील मतलब पहुंचाना, ठीक है, खैरियत पहुंचाना। तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सवाल नंबर 3 का। सवाल नंबर 4 इसमें पूछा गया दोस्तों कि मुग़ल हुकूमत में कैसी मकतूब नवीसी का रिवाज था, उसकी निशानदही करें। ये मुग़ल हुकूमत में कैसी मकतूब नवीसी थी, ठीक है, कैसी मकतूब नवीसी का रिवाज था, उसकी निशानदही करें। ऑप्शन ए फ़ारसी मकतूब नवीसी का रिवाज था, ऑप्शन बी हिंदी मकतूब नवीसी, ऑप्शन सी अरबी मकतूब नवीसी, ऑप्शन डी उर्दू मकतूब नवीसी। दोस्तों, मकतूब नवीसी मतलब लिखावट है ना, नवीसी
مکتوب مطلب کتابت کرنا، کتاب لکھنا، نویسی مطلب نوشتہ مطلب لکھنا ہوتا ہے، اور مکتوب مطلب کتاب کی جمع ہے نا، کہ کتابت کی جمع مکتوب، ٹھیک ہے۔ تو دوستو سوال نمبر 4 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ مغل حکومت میں کیسی مکتوب نویسی تھی؟ تو دوستو مغل حکومت میں یہ فارسی ہے نا، فارسی مکتوب نویسی تھی، تو ہمارا آپشن اے کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 4 کا۔ سوال نمبر 5، سوال نمبر 5 ہے پوچھا گیا دوستوں کہ درج ذیل میں رؤوسا کس کی جمع ہے، مطالعے کے مطابق درج کریں۔ یہ رؤوسا جو لفظ ہے یہ کس کی جمع ہے؟ آپشن اے ریس کی جمع، آپشن بی راس کی جمع، آپشن سی رئیس کی جمع، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ تو ساتھیوں سوال نمبر 5 میں جو پوچھا گیا کہ درج ذیل میں رؤوسا جو ہے کس کی جمع ہے، تو ساتھیوں یہ رئیس کی جمع ہے، ٹھیک ہے۔ رئیس مطلب امیر ہوتا ہے، اور رئیس کی جمع رؤوسا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور امیر کی جمع امرا ہوتا ہے نا۔ تو ہمارا آپشن سی کریکٹ آنسر ہوئے گا ساتھیوں سوال نمبر 5 کا۔ سوال نمبر 6، سوال نمبر 6 میں پوچھا جا رہا ہے دوستوں کہ مغل حکومت کے علماء شعراء امراء، ٹھیک ہے، مغل حکومت کے علماء شعراء امراء کے خطوط آج کس زبان میں محفوظ ہیں، صحیح درج کریں۔ یہ خطوط یعنی خط کی جمع خطوط ہے دوستو، ٹھیک ہے، یہ خط کی جمع خطوط ہے۔ تو مغل حکومت کے علماء شعراء امراء کے خطوط آج یعنی کہ اس زمانے میں کس زبان میں محفوظ ہیں، صحیح درج کریں۔ اس کو تھوڑا چھوٹا کر لیتے ہیں۔ آپشن اے اردو زبان میں محفوظ ہے، آپشن بی ہندی زبان میں، آپشن سی فارسی زبان میں، آپشن ڈی عربی زبان میں۔ تو ساتھ ہی سوال نمبر 6 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا۔ ایسے تو ہم پڑھتے آ رہے ہیں انہیں کہ عمرا جو ہے جتنے علماء شعراء کو کہا جو ہیں ان کی ہم اردو ہی کتاب پڑھے ہیں، لیکن اصل میں جو ان کی کتابیں ہیں دوستو اصل میں یہ فارسی زبان میں لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ ان کی کتابیں جو اصل میں فارسی زبان میں ہیں، لیکن آج کے اس دور کے جو علماء ہیں اور ادبا جو ہیں، ادیب جو ہیں، کتاب مکتوب نویسی جو ہیں، وہ ہماری سہولت کے لیے وہ اردو لفظ میں لکھ دیے ہیں اور ہمیں کتاب پڑھنے کے لیے آسان کر دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کی کتابیں جو ہیں مغل حکومت کے تمام فارسی ہیں۔ تو ہمارا آپشن سی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 6 کا۔ سوال نمبر 7، سوال نمبر 7 میں پوچھا گیا کہ اردو میں خطوط نویسی کب سے شروع ہوا ہے نا، کب سے شروع ہوا؟ اپنے مطالعے کے مطابق، ٹھیک ہے، اپنے یہاں پر اپنے ہونا چاہیے، یہاں پر نقطہ دیتے ہیں، اپنے مطالعے کے مطابق صحیح درج کریں، اپنے مطالعے کے مطابق صحیح درج کریں کہ اردو میں خطوط نویسی کب سے شروع ہوا، صحیح درج کریں۔ آپشن اے 1820 کے بعد، آپشن بی 1840 کے بعد، آپشن سی 1900 عیسوی کے بعد، آپشن ڈی 1846 کے بعد۔ تو ساتھی سوال نمبر 7 میں جو پوچھا گیا کہ اردو میں خطوط نویسی کب سے شروع ہوا، اپنے مطالعے کے مطابق صحیح درج کریں کہ کب خطوط نویسی اردو میں خطوط نویسی شروع ہوا۔ تو ساتھیوں یہ 1846 عیسوی جب چلا تھا اس کے بعد سے یہ اردو خطوط نویسی شروع ہوا تھا۔ تو ہمارا آپشن ڈی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 7 کا۔ سوال نمبر 8، سوال نمبر 8 میں پوچھا گیا دوستوں کہ ذیل میں ادبا کس کی جمع ہے، انتخاب کریں۔ یہ ادبا جو ہے وہ کس کی جمع ہے، کس کی جمع ہے ادبا؟ آپشن اے ادب کی جمع ہے، آپشن بی ادبی کی جمع، آپشن سی ادیب کی جمع، آپشن ڈی عابد کی جمع، الف سے عابد کی جمع، ٹھیک ہے، عین سے نہیں، عین سے ہوگا تو عابد مطلب عبادت کرنے والا ہو جائے گا، ٹھیک ہے، یہ الف سے ہے، ٹھیک ہے، الف مد زبر آ سے ہے۔ تو دوستو سوال نمبر 8 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ ذیل میں ادبا جو ہے کس کی جمع ہے؟ تو دوستو ادبا جو ہے ادیب کی جمع ہے، ٹھیک ہے، ادیب مطلب پڑھے لکھے با ادب، ٹھیک ہے، جن میں ادب کوٹ کوٹ کے بھرا ہوتا ہے، مطلب پڑھے لکھے زیادہ ہوتے ہیں، اردو کے ادیب ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اسی کو ادیب کہتے ہیں دوستو۔ تو ہمارا آپشن سی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 8 کا۔ سوال نمبر 9، اس میں پوچھا گیا دوستو کہ 1846 کے بعد اردو خطوط لکھنا شروع کس نے کیا، صحیح درج کریں۔ یہ تو پتہ چلا دوستو کہ اوپر میں جو پوچھا گیا کہ اردو خطوط نویسی کب سے شروع کیا گیا، تو 1846 کے بعد سے شروع کیا، یعنی کہ 1846 عیسوی کے بعد۔ لیکن یہاں پر سوال کیا جا رہا ہے کہ 1846 کے بعد خطوط لکھنا یعنی کہ اردو میں خطوط نویسی کرنا کس نے شروع کیا؟ آپشن اے جیلانی بانو نے، آپشن بی غالب نے، آپشن سی منٹو نے، یعنی کہ سعادت حسین منٹو، ان کا نام سعادت حسین منٹو ہے، لاسٹ میں منٹو منٹو سے کہلاتے ہیں، آپشن ڈی وزیر آغا۔ تو ساتھ ہی سوال نمبر 9 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ 1846 کے بعد یعنی کہ 1846 عیسوی کے بعد اردو خطوط نویسی کرنا کس نے شروع کیا؟ تو یہ غالب ہیں، ٹھیک ہے،
یہ غالب ہیں تو ہمارا آپشن بی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 9 کا، کیونکہ یہ غالب تھے جو کہ اردو خطوط لکھنا شروع کیے۔ سوال نمبر 10 اس میں پوچھا گیا دوستوں کہ انشائیہ کیا ہے، اس کے مصنف کون ہیں، انتخاب کریں۔ یہ انشائیہ کیا ہے، اس کے مصنف کون ہیں، انتخاب کریں۔ آپشن اے جمیل جالبی، آپشن بی تقشی شیو شنکر، آپشن سی عبد المغنی، آپشن ڈی وزیر آغا۔ تو ساتھی سوال نمبر 10 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا، اور یہ آپ سب کے ذہن میں ضرور پتہ ہوگا اور آج ضرور اس سوال کا جواب آتا ہوگا ان ناظرین کو بخوبی طریقے سے آتا ہوگا جو چیپٹر وائز چیپٹر تیاری کر رہے ہیں۔ لیکن اب اگر آپ چھوڑ کے کر رہے ہیں تو اس میں کوئی کہہ نہیں سکتے کہ آپ کے ذہن میں آتا ہی ہوگا نہیں آتا ہوگا، اگر مطالعہ بھی کیے ہوں گے تو ضرور آتا ہوگا اس سوال کا جواب۔ تو دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سوال نمبر 10 میں جو پوچھا گیا کہ انشائیہ کیا ہے، اس کے مصنف کون ہیں، تو ساتھیو اس کے مصنف جو ہیں یہ وزیر آغا ہیں، ٹھیک ہے۔ وزیر آغا کی لکھی ہوئی کتاب ہے کون سا، انشائیہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ افسانہ جو ہے وزیر آغا صاحب کی ہے، تو ہمارا آپشن ڈی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیو سوال نمبر 10 کا۔ سوال نمبر 11 میں پوچھا گیا دوستوں کہ غالب کی آخری دو دہائی زندگی، غالب کی آخری 2 دہائی زندگی میں کتنے خطوط شائع کیے اپنے لوگوں کے، ٹھیک ہے، پاس، اپنے لوگوں کے پاس صحیح قلم بند کریں کہ غالب جو تھے تو غالب اپنی آخری 2 دہائی زندگی میں کتنے خطوط شائع کیے تھے اپنے لوگوں کے پاس، اپنے مطلب کہ اپنے استاذ، اپنے اعزا و اقارب، اپنے شاگردوں، ہے نا، اپنے دوستوں احباب تک کتنے مطلب خطوط شائع کیے تھے۔ تو آپشن اے 900 خطوط، آپشن بی 800 خطوط، آپشن سی 500 خطوط، آپشن ڈی 1000 خطوط۔ تو دوستوں یہ خطوط جو ہے یہ خط کی جمع ہے، ٹھیک ہے، تو بہت سارے خطوں کو ہم خطوط کہیں گے۔ تو دوستوں سوال نمبر 11 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ غالب اپنی آخری 2 دہائی زندگی میں کتنے خطوط شائع کیے تھے، تو یہ دوستوں 900 خطوط لکھ ڈالے تھے، ٹھیک ہے، 900 خطوط شائع ہوئے تھے، تو ہمارا آپشن اے کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 11 کا۔ سوال نمبر 12 میں پوچھا گیا دوستوں کہ ذیل میں غالب کے بعد کون سے شاعر اردو خطوط لکھے منتخب کریں، یعنی کہ غالب کے بعد، غالب تو جو ہے 1846 میں خطوط لکھنا شروع کیے تھے اردو میں، ٹھیک ہے، لیکن غالب کے بعد کون سے شاعر اردو خطوط لکھنے کا مطلب کام شروع کیا تھا۔ آپشن اے سر سید، آپشن بی ابراہیم ثقہ، آپشن سی اشفاق اللہ خان، آپشن ڈی تقشی شیو شنکر۔ تو ساتھی سوال نمبر 12 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ ذیل میں غالب کے بعد کون سے شاعر اردو خطوط لکھے منتخب کریں، تو دوستوں یہ سر سید لکھے تھے، ٹھیک ہے، سر سید صاحب جو تھے وہی لکھنا شروع کیے تھے، باقی ابراہیم ثقہ جو ہیں یہ تو پہلے کے ہیں، غالب کے پہلے کے ہیں، اشفاق اللہ خان بھی پہلے کے ہیں، تقشی شیو شنکر یہ بھی پہلے کے ہیں۔ تو دوستوں ہمارا آپشن اے کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 12 کا۔ سوال نمبر 13 اس میں پوچھا گیا کہ خط ... نوعیت کی چیز ہے، خالی جگہ مناسب لفظ سے پر کریں۔ یہاں پر جو ... دیا گیا ہے، یہاں پر کیا ایسے الفاظ، کیا لفظ ایسے لفظ ہوں گے جو یہاں پر ایڈ ہوں گے کہ خط نوعیت کی چیز ہے، کس چیز کی نوعیت کی چیز ہے، ٹھیک ہے۔ آپشن اے خط تحقیقی نوعیت کی چیز ہے، آپشن بی ادبی نوعیت کی چیز ہے، آپشن سی ذاتی نوعیت کی چیز ہے، آپشن ڈی شعری نوعیت کی چیز ہے۔ تو دوستو سوال نمبر 13 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ خط جو ہے وہ کس کی نوعیت کی چیز ہے، تو خط ذاتی نوعیت کی چیز ہے، ٹھیک ہے، خط جو ہے ذاتی نوعیت کی چیز ہے۔ نوعیت مطلب اس کے اقسام، اس کی قسم ہے نا، ذاتی قسم کی چیز ہے، مطلب انسان اپنا خط جو بھیجتا ہے کسی کے پاس وہ اپنا مطلب دل کی گہرائیوں سے، کہ دل کی بات بھیجتا ہے نا، کہ دل کی بات بھیجتا تھا، تو ہمارا آپشن سی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھی سوال نمبر 13 کا۔ سوال نمبر 14 اس میں پوچھا گیا کسی بھی اہم شخصیت کو سمجھنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے، منتخب کریں، یعنی کسی بھی اہم شخصیت کو سمجھنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپشن اے تحریر کی، یعنی کہ لکھاوٹ کی، آپشن بی خط کی، آپشن سی اشعار کی، آپشن ڈی افسانہ کی۔ تو ساتھی سوال نمبر 14 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ کسی بھی اہم شخصیت کو سمجھنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے، تو دوستو یہ خط کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، خط کی ضرورت ہوتی ہے کہ مطلب خط میں وہ کیا لکھ رہا ہے اور کیسے کیسے الفاظ ادا کر رہا ہے اور کیا اپنا کہ کیا بیان کر رہا ہے نا، کس انداز میں بیان کر رہا ہے، پورے دل سے بات کر رہا ہے، دل سے کوئی لکھ رہا ہے، اپنی مطلب فیلنگ سے لکھ رہا ہے، یا مطلب اوپر سے۔ تو ہمارا آپشن بی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھی سوال نمبر 14 کا۔ سوال نمبر 15 اس میں پوچھا گیا کہ آتا ہے یاد مجھ کو تیرا کھڑکی میں آنا، آتا ہے
یاد مجھ کو تیرا کھڑکی میں آنا اور میرے نازک دل پر بجلی گرانا. یہ جو شعر ہے دوستو کس کا شعر ہے؟ کہ آتا ہے یاد مجھ کو تیرا کھڑکی میں آنا اور میرے نازک دل پر بجلی گرانا. آپشن اے سلام بن رزاق کا، آپشن بی اشفاق اللہ خان کا، آپشن سی عبد المغنی صاحب کا، آپشن ڈی ابراہیم سکا کا. تو ساتھی سوال نمبر 15 میں جو پوچھا گیا کہ یہ شعر کس کا ہے، تو دوستو یہ شعر جو ہے کہ آتا ہے مجھ کو تیرا کھڑکی میں آنا اور میرے نازک دل پر بجلی گرانا، تو یہ دوستو ابراہیم سکا کا ہے. ٹھیک ہے، ابراہیم سکا کا ہے. تو ہمارا آپشن ڈی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 15 کا. تو چلیے ساتھیوں، ان ناظرین سے ریکویسٹ ہے جو اب تک بنے ہوئے ہوں اور اپنی تیاری کو مکمل کر رہے ہوں چیپٹر بائی چیپٹر، ان ناظرین سے جو اب تک سبسکرائب نہ کیے ہوں ضرور سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن ضرور پریس کر دیں، اور صدقہ جاریہ کے لیے اپنے دوستوں احباب اقارب تک ضرور شیئر کر دیں. سوال نمبر 16 اس میں پوچھا گیا کہ غالب کے خطوط کس کا قیمتی سرمایہ ہے، درج کریں. غالب کے خطوط کس کا قیمتی سرمایہ ہے؟ آپشن اے اردو کی گرامر کی مطلب قیمتی سرمایہ ہے، آپشن بی اردو کی ادبی تاریخ کا قیمتی سرمایہ ہے، آپشن سی اردو ادب کی قیمتی سرمایہ ہے، آپشن ڈی فارسی ادب کا قیمتی سرمایہ ہے. تو ساتھی سوال نمبر 16 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ غالب کے خطوط کس کا قیمتی سرمایہ ہے، یعنی کہ سرمایہ مطلب سامان ہے نا، ساز و سامان، سرمایہ مطلب ساز و سامان. تو دوستو غالب کے خطوط یہ اردو کی ادبی تاریخ کا قیمتی سرمایہ ہے. ٹھیک ہے، اردو کی ادبی تاریخ کا ہم پڑھے ہیں نا کہ مطلب کہ 1846 عیسوی میں اردو خطوط نویسی غالب شروع کیے. تو یہ تاریخ ہے نا اردو کی ادبی تاریخ کا قیمتی سرمایہ ہے. تو ہمارا آپشن بھی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھی سوال نمبر 16 کا. سوال نمبر 17 اس میں پوچھا گیا دوستوں کہ درج ذیل میں زائل کا معنی کیا ہوگا، صحیح قلم بند کریں. یہ زائل جو لفظ ہے اس کا معنی کیا ہوگا، ہے نا. آپشن اے قریب ہونے والا، آپشن بی بعد میں آنے والا، آپشن سی دور ہونے والا، آپشن ڈی جلد آنے والا. تو ساتھیوں سوال نمبر 17 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ ذیل میں زائل کا معنی کیا ہوگا، صحیح قلم بند کریں. تو مطلب دوستو سوال نمبر 17 میں جو پوچھا گیا کہ زائل، تو زائل مطلب ہوتا ہے دور ہونے والا. ٹھیک ہے، زائل ہو گیا مطلب کہ ہمارے کپڑے پر کچھ گندگی لگ گئی تھی، ہم کپڑے کو دھو دیے، وہ گندگی زائل ہو گئی، مطلب وہ زائل مطلب دور ہو گئی. تو ہمارا آپشن سی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھیوں سوال نمبر 17 کا. سوال نمبر 18 اس میں پوچھا گیا ساتھیوں کہ خالد سبق پڑھے گا، خالد سبق پڑھے گا یہ کون سا فعل ہے، صحیح انتخاب کریں. یہ دوستو اردو گرامر سے کوشچن ہے کہ خالد سبق پڑھے گا یہ کون سا فعل ہے. آپشن اے مستقبل، آپشن بی فعل ماضی، آپشن سی فعل امر، آپشن ڈی فعل احتمالی. تو ساتھی سوال نمبر 18 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ خالد سبق پڑھے گا، یعنی کہ پڑھا نہیں ہے اور نہیں پڑھ رہا ہے. تو دوستو پڑھے گا مطلب ابھی پڑھا نہیں ہے، پڑھے گا تو یہ فیوچر میں کرے گا. ٹھیک ہے، تو فیوچر ہم کہتے ہیں مستقبل کو اردو زبان میں. تو ہمارا آپشن اے کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھی سوال نمبر 18 کا. سوال نمبر 19 اس میں پوچھا گیا کہ ذیل میں باخبر کی ضد کیا ہوگی، صحیح درج کریں. یا باخبر جو ہے اس کی ضد کیا ہوگی. آپشن اے خبر، آپشن بی اعلان، آپشن سی بے خبر، آپشن ڈی نا سمجھ. تو ساتھی یہ سوال تو آسان ہی ہے، لیکن اگر جو ناظرین اردو جانتے نہ ہوں گے، اردو نہیں پڑھے ہوں گے، اردو کتابوں کا مطالعہ نہ کیے ہوں گے اور اردو زبان میں بات کبھی نہ کیے ہوں گے، تو ان کے لیے تو مشکل ہی ہے. کیونکہ باخبر جو ہے، باخبر کا مطلب ہوتا ہے باخبر یعنی کہ خبر کے ساتھ، یعنی کہ ہم باخبر یعنی کہ ہم کسی چیز کے بارے میں جانتے ہیں، باخبر ہیں. ٹھیک ہے، اور باخبر میں جاننا اور نہیں جاننا اس کا ضد ہوگا، اپوزٹ. تو بے خبر ہمارا صحیح آپشن ہو جائے گا. تو آپشن سی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھی سوال نمبر 19 کا. کیونکہ باخبر کی ضد بے خبر ہوتا ہے، یعنی کہ باخبر مطلب اس کے بارے میں علم حاصل ہونا، جس کے بارے میں ہے نا کسی چیز کے بارے میں کسی چیز کا علم حاصل ہونا، تو باخبر ہے اس چیز سے. لیکن اور کسی چیز کے بارے میں علم کا حاصل نہ ہونا مطلب بے خبر ہیں، آپ اس سے بے خبر ہیں آپ. سوال نمبر 20 میں پوچھا گیا کہ سید سلیمان ندوی کے والد کا نام کیا تھا، صحیح درج کریں. یہ سید سلیمان ندوی جو ہیں ان کے والد کا نام کیا تھا. آپشن اے سید امین اللہ، آپشن بی سید عارف حسین، آپشن سی حکیم سید ابو الحسن، آپشن ڈی سید بدر الدین. تو ساتھیوں سوال نمبر 20 کا ہمارا کریکٹ آنسر ہوگا کہ سید سلیمان ندوی کے والد کا نام کیا تھا. تو ان کے والد کا نام حکیم سید ابو الحسن تھا، حکیم سید ابو الحسن تھا. تو ہمارا آپشن سی کریکٹ آنسر ہو جائے گا ساتھی سوال نمبر 20 کا. سوال نمبر 21 میں پوچھا گیا دوستوں کہ سب سے ہلکی گیس کون سی ہے، قلم بند کریں.
इसमें सबसे हल्की गैस कौन सी है? दोस्तों ये तो सवाल कुछ और ही है। तो चलिए दोस्तों, इस तरह के सवाल आते रहते हैं आपको, आपके जहन को मुंतशिर करने के लिए एग्ज़ाम हॉल में, कि मतलब आप कैसे सोचते हैं, कैसे दिमाग लगाते हैं, इसके लिए आपके एग्ज़ाम हॉल में तरह तरह के सवाल वारिद होते रहते हैं दोस्तों। ठीक है, आप एक ही चीज़ पर इक्तफ़ा ना करें कि हम सिर्फ उर्दू ही से अपने शामिल निसाब में जो किताब है उसी पर हम मतलब उसी के बारे में सवाल का जवाब दें, ऐसा नहीं, बल्कि अपने दिमाग को, अपने जहन को ऐसा बना के रखें कि कहीं से भी, किधर से भी सवाल कर दे, जीके जीएस या इधर से उधर से कहीं से भी सवाल कर दे, आप बताने की वो इतनी ताकत और क़ुव्वत रखें। तो दोस्तों सवाल नंबर 21 में पूछा गया कि सबसे हल्की गैस कौन सी है? कलम बंद करें। ऑप्शन ए हाइड्रोजन, ऑप्शन बी नाइट्रोजन, ऑप्शन सी मीथेन, ऑप्शन डी हेलियम। तो साथियों सवाल नंबर 21 का हमारा करेक्ट आंसर होगा, और उन नाज़रीन को बखूबी पता होगा जो इसके बारे में पढ़े होंगे। ठीक है, कि सबसे हल्की गैस कौन सी है। बहुत आसान सवाल है, इजी सवाल है। तो दोस्तों सवाल नंबर 21 का हमारा करेक्ट आंसर होगा कि सबसे हल्की गैस जो है वो हीलियम है। तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सवाल नंबर 21 का। तो दोस्तों हमें एग्ज़ाम हॉल में जब बैठें तो इतनी तैयारी के साथ बैठनी चाहिए कि इस सवाल में किधर से भी, कहीं से भी सवाल पूछ दे, हमें हिचकिचाना नहीं है। और ये जो इधर उधर से सवाल पूछा जाता है ना दोस्तों, ये आसान ही सवाल पूछे जाते हैं, जाके ज़्यादा कोई मुश्किलात सवाल वारिद नहीं किए जाते हैं। तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है और अच्छे से तैयारी करके बैठनी है। ठीक है, चलिए सवाल नंबर 22 को देखते हैं। सवाल नंबर 22 इसमें पूछा गया कि हामिद पढ़ रहा है, हामिद पढ़ रहा है, ये जुमला किस फ़ेल से ताल्लुक़ रखता है? मुंतखब करें, ये जुमला किस फ़ेल से ताल्लुक़ रखता है? ऑप्शन ए फ़ेल नातमाम, ऑप्शन बी फ़ेल हाल, ऑप्शन सी बाईद यानी कि फ़ेल बाईद, ऑप्शन डी फ़ेल नहीं। तो साथ ही सवाल नंबर 22 का हमारा करेक्ट आंसर होगा कि हामिद पढ़ रहा है। तो दोस्तों पढ़ेगा तो ये फ्यूचर में होगा, लेकिन हामिद है पढ़ रहा है, मतलब अभी इस वक्त, है ना, अभी इस वक्त पढ़ रहा है, मतलब ये हाल में हो रहा है। तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सवाल नंबर 22 का, क्योंकि हामिद पढ़ रहा है तो अभी पढ़ रहा है, ये फ़ेल हाल है। तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सवाल नंबर 22 का। सवाल नंबर 23 इसमें पूछा गया कि दर्ज झेल में मुतवल्ली का सही माना क्या होगा? कलम बंद करें। कि मुतवल्ली जो है इसका सही माना क्या होगा? जैसे हम कहीं सुने होंगे या जानते होंगे कि वो मस्जिद के मुतवल्ली हैं, वो मदरसे के मुतवल्ली हैं, है ना, वो मतलब उसे क्या कहते हैं, मुतवल्ली है, वहाँ के बिल्डिंग के मुतवल्ली है वो, है ना। तो ही ऑप्शन ए चंदा देने वाला, यानी कि मुतवल्ली जो होता है वो चंदा देने वाले को कहते हैं। ऑप्शन बी इमारत बनाने वाले को कहते हैं। ऑप्शन सी रोड बनाने वाले को, बनाने लिखा हुआ है तो नहीं होना चाहिए, बनाने होना चाहिए, बनाने, रोड बनाने वाले को। ऑप्शन डी इंतज़ाम करने वाले को। तो साथियों सवाल नंबर 23 में जो पूछा गया कि दर्ज झेल में मुतवल्ली का सही माना क्या होगा? तो दोस्तों मुतवल्ली मतलब होता है इंतज़ाम करने वाला। ठीक है, मुतवल्ली मतलब इंतज़ाम करने वाला, जिसके मतलब मदरसे में जो कुछ घट रहा है, बढ़ रहा है, तो उसका इंतज़ाम करने वाला। तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सवाल नंबर 23 का। सवाल नंबर 24 इसमें पूछा गया कि दर्ज झेल में मुअन्नस की निशानदही करें। मुअन्नस की निशानदही करें, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन में कौन से लफ्ज़ मुअन्नस है उसकी निशानदही करें। ऑप्शन ए आदमी, ऑप्शन बी पानी, ऑप्शन सी तारीफ़, ऑप्शन डी घी। तो साथियों सवाल नंबर 24 थोड़ा सा घुमाने फिराने वाला है कि दर्ज झेल में मुअन्नस की निशानदही करें। तो दोस्तों मेरे सवाल के जवाब बताने से पहले अगर किसी हजरात के जहन में इस सवाल का जवाब आता हो तो ज़रूर कमेंट में कर दें, बता दें कि इस सवाल का जवाब ये होगा। दोस्तों सवाल नंबर 24 का हमारा करेक्ट आंसर होगा कि दर्ज झेल में मुअन्नस कौन सी है? तो दोस्तों ये आदमी जो है, ये आदमी मुअन्नस नहीं है, आदमी मतलब मर्द होता है। तो हमारा ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। और ऑप्शन बी जो है ये पानी, तो पानी दोस्तों ये पानी लफ्ज़ या तो लगा हुआ है लेकिन ये मुअन्नस नहीं है बल्कि मुज़क्कर है। और ऑप्शन डी जो है घी, तो ये दोस्तों घी भी मुअन्नस नहीं है बल्कि मुज़क्कर है। उर्दू में चार ऐसे अल्फाज हैं जो लगते तो हैं मुअन्नस लेकिन मुअन्नस होते नहीं हैं। जैसे हम आपको बताते चलूँ, पहला जो है पानी है, याद रखेंगे। ठीक है, ऐसे सवालात पूछे जा सकते हैं दोस्तों, घुमाने फिराने वाला। अगर आपके जहन में ये बातें महफूज रहेंगी तो आप सवाल का जवाब कहीं भी आसानी से दे सकेंगे। तो पहला जो है पानी है, जो कि मुअन्नस लगता है लेकिन मुअन्नस है नहीं। दूसरा घी जो है मुअन्नस लगता है लेकिन मुअन्नस है नहीं। उसके बाद जो है आदमी, है ना, उसके बाद जो है आदमी जो है ये मुअन्नस मतलब मुअन्नस का या लगा हुआ है लेकिन ये आदमी जो है मुज़क्कर है। और चौथा जो है दोस्तों वो दही है। ठीक है,
दही जो है, दही में भी या लगा हुआ है, लेकिन या जो लगने से मतलब मुअन्नस थोड़ी हो जाता है यार, ये तो बस ऐसे ही हैं। तो ये 4 लफ्ज़ ऐसे हैं, दही, दही, घी, आदमी और पानी। ये 4 लफ्ज़ ऐसे हैं, 4 अल्फाज जो कि मुअन्नस की तरह हैं लेकिन मुअन्नस हैं नहीं। तो हमारा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों, क्योंकि ये तीनों जो हैं ये तीनों है ही नहीं, ऑप्शन सी ही बचेगा। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सवाल नंबर 24 का, क्योंकि तारीफ़ जो है ये मुअन्नस लफ्ज़ है, कि मेरी तारीफ़, उसकी तारीफ़, खुदा की तारीफ़, है ना। चलिए सवाल नंबर आखिरी को देखते हैं। सवाल नंबर 25 इसमें पूछा गया कि ज़ैल में हिजरत के मुसन्निफ़ का नाम दर्ज करें। हिजरत जो है यानी कि शामिल निसाब में जो है कहानी होगी, यानी कि शामिल निसाब में पढ़े होंगे उर्दू की किताब में हिजरत, तो उसके मुसन्निफ़ का नाम दर्ज करें। ऑप्शन ए अहमद जमाल पाशा, ऑप्शन बी वज़ीर आगा, ऑप्शन सी मीर अमन, ऑप्शन डी प्रेमचंद। तो साथियों सवाल नंबर 25 का हमारा करेक्ट आंसर होगा कि ज़ैल में हिजरत के मुसन्निफ़ का नाम क्या है। तो दोस्तों हिजरत जो है ये अहमद जमाल पाशा का है, अहमद जमाल पाशा के लिखी हुई ये है। तो हमारा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों सवाल नंबर 25 का। तो चलिए साथियों, थैंक यू सो मच ऑल एवरीवन इतने देर तक बने रहने के लिए और अपनी तैयारियों को मुकम्मल तरीके से मजबूत करने के लिए। तो साथियों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबके इल्म में मज़ीद इजाफ़ा हुआ होगा और आपका इल्म बढ़ती जाती होगी और आपका इल्म बढ़ता जाता होगा। ठीक है, इल्म मुज़क्कर है दोस्तों, माज़रत। तो इल्म आपका बढ़ता जाता होगा और आप ज़हनी तौर पर ज़रूर मजबूत होते चले जाते होंगे। तो चलिए साथियों मिलते हैं अगले चैप्टर में, अगले वीडियो में, अगले सवालों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जाते जाते जो सब्सक्राइब ना किए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें और अपने साथियों तक सवाब जारिया कमाने के लिए ज़रूर शेयर करते जाएं। अपना ख्याल रखें और हमें भी दुआ में याद रखें दोस्तों। अल्लाह हाफिज़।